کے شعر سنتے رہو قصیدوں کے، اجر آلِ نبی سے لیتے رہو، شعر سنتے رہو قصیدوں کے، اجر آلِ نبی سے لیتے رہو، اور کرنا ہے اگر امام کی نصرت ان کے شاعر کو داد دیتے رہو۔ شعر سنتے رہو قصیدوں کے، شعر سنتے رہو قصیدوں کے، اجر آلِ نبی سے لیتے رہو، اور کرنا ہے اگر امام کی نصرت ان کے شاعر کو داد دیتے رہو۔ انشاءاللہ آپ کو بھی نصرت امام کا ثواب ملے گا۔ میرے مولا نے مجھے بخشا ہے ایسا مرتبہ، اہل قسمت مجھ کو قسمت کا دھنی کہنے لگے۔ میرے مولا نے مجھے بخشا ہے ایسا مرتبہ، اہل قسمت مجھ کو قسمت کا دھنی کہنے لگے، اور کعبے میں تشریف لائے تین دن کے واسطے، میرے دل میں جب سے آئے مستقل رہنے لگے۔ کعبے میں تشریف لائے تین دن کے واسطے میرے مولا نے مجھے بخشا ہے ایسا مرتبہ، میرے مولا نے مجھے بخشا ہے ایسا مرتبہ، اہل قسمت مجھ کو قسمت کا دھنی کہنے لگے، اور کعبے میں تشریف لائے تین دن کے واسطے میرے دل میں جب سے آئے مستقل رہنے لگے۔ کعبے میں تشریف لائے تین دن کے واسطے اور میرے دل میں جب سے آئے مستقل رہنے لگے۔ انشاءاللہ میں گزارش کر رہا ہوں خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا سید میثم زیدی صاحب قبلہ کے چشم و چراغ اور مستقبل کے خطیب اہل بیت کم سن مدعی اہل بیت شبر عباس زیدی سلمہ کی خدمت میں تشریف لائیں اور اس محفل کا آغاز اپنے کلام سے۔ علی سے پیار کرتے ہیں، علی سے پیار کرتے ہیں، تیرا احسان ہے مولا، علی سے پیار کرتے ہیں، تیرا احسان ہے مولا، ہمارے پاس بخشش کا یہی سامان ہے مولا، ہمارے پاس بخشش کا یہی سامان ہے مولا، در شاہ نجف کو چھوڑ دے جنت کے بدلے میں، یہ سودا ہم نہیں کرتے، ہمیں نقصان ہے مولا۔ صلوات بھیجیے محمد والا۔ راز بہت معراج نے کھولے، راز بہت معراج نے کھولے، مدح علی کے موتی رولے، مدح علی کے موتی رولے، ایسا تو احمد کا اسی ہو فرش پہ سوئے عرش۔